حبيبي محمد، حبيبي محمد، حبيبي محمد، حبيبي حبيبي محمد. بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين صلى الله على حبيبه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. میاں والی کی سرزمین سے پیر سید امیر محمد شاہ بھوروی آپ سے ہم کلام ہوں. قبلہ استاد محترم، استاد العلماء، مفتی اعظم پاکستان، مفسر قرآن، مفکر اسلام، وارث فکر رضا، علامہ مفتی محمد رضا المصطفیٰ ظریف القادری صاحب دامت برکاتم القدسیہ، آپ ایک معروف محقق اور بزرگ علماء میں شامل ہیں. بات پر آپ کی تصانیف کثیرہ موجود ہیں اور عرصہ دراز سے آپ قال اللہ اور قال الرسول جل جلالہ و صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صدائیں بلند کرتے ہوئے خدمت دین کر رہے ہیں. گوجرانوالہ کی سرزمین پر 35 سال سے ہر سال آپ باقاعدگی کے ساتھ دورہ تفسیر القرآن پڑھا رہے ہیں اور آج تک ہزاروں لوگ، طلباء، علماء اور دنیا کے مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے لوگ آپ سے فیض یاب ہو چکے ہیں. ہر سال کی طرح اس سال بھی شعبان کی 15ویں شب بعد نماز عشاء، مطلب شب برات کو قبلہ استاد محترم دورہ تفسیر القرآن کا آغاز فرما رہے ہیں. اس کا آغاز شعبان کی 15ویں شب شب برات کی مبارک شب کو ہوگا اور اس کا آخری جو دورہ تفسیر القرآن کی کلاس ہوگی اس سال وہ جمعۃ الوداع کو انشاءاللہ تعالی اس کا اختتام ہوگا. جامع مسجد گلزار مدینہ، جی ٹی روڈ، گوجرانوالہ، اس میں قبلہ استاد محترم ہر سال کی طرح اس سال بھی دورہ تفسیر القرآن پڑھائیں گے. کلاسز کا ٹائم صبح 8 بجے سے 12 بجے تک ہوگا اور بروز جمعۃ المبارک ناغا ہوگا. جن احباب تک میری آواز جا رہی ہے اور مجھے سماعت کر رہے ہیں، علماء کرام، دینی طلباء، دنیاوی تعلیم کے طلباء حضرات یا دنیا کے مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد، تمام کے لیے ایک سنہری موقع ہے کہ اپنے سینوں کو علم قرآن سے منور کر سکتے ہیں. ضروریات دین کے حوالے سے ہزارہا مسائل آپ کو سیکھنے کو ملیں گے اور قرآن مقدس عشق رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روشنی میں آپ کو سمجھنے کا ایک بہترین موقع فراہم کیا جا رہا ہے. قبلہ استاد محترم کا سایہ تادیر ہم پہ قائم اور دائم فرمائے، آپ خدمات دینیہ کو شرف قبولیت عطا فرمائے اور زیادہ سے زیادہ مسلمانوں کو اس دورہ تفسیر القرآن میں شمولیت کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین.